बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट अली हसन कलेरी और आप देख रहे हैं अपना प्यारा टंडो जाम। और आज हम आपको विजिट कराएंगे हमारा अपना गांव।
بگا ہے ہن گوٹھ میں خاص کرے مانا خوبصورتی چو در چو طرف اواں کے باغبانی ملدی ایں زرخے زمینوں ملدی ایں ہن گوٹھ جی خاص کرے وڈی خوبی ہے جو اساں دے گوٹھ میں تعلیم یافتہ نوجوان جام ہیں بے روزگاری تمام گھٹ ہے مالوند مانو بھی تمہاں کے اکثر ملدا اساں جو ہی جو سجاد حسین کلری اکثر کرے من آئی جے کے کلپس ٹائے تو تمام بہترین ڈسن وٹا ہوتا ہے اچھو تو تمہاں بھی ان کلپ کے ڈسو مہربانی آئیے ملی ادھر کلیری اپنا پیارا ٹنڈو جان کو لائک کریں شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں السلام علیکم میں منظور حسین کلیری اپنا پیارا ٹنڈو جام کو لائک کریں فالو کریں شیئر کریں اور فلی سپورٹ کریں تھینک یو سو مچ السلام علیکم میں ہوں جواد حسین کلیری اپنا پیارا ٹنڈو جام کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور ڈھیر سارا پیار دکھائیں شکریہ